बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। इमरान खान भी एक बात कहते हैं और मरियम नवाज शरीफ साहबा भी एक बात कहती हैं कि कुफ्र का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता, लेकिन जालिम कौन है? दोनों किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? और शेख रशीद साहब जो हैं वो बड़े यकीन के साथ कह रहे हैं कि 31 जनवरी तक ये सारे जो हैं ये जेल में होंगे, ये जेल का खाम माल है। तो आज शहबाज शरीफ साहब गिरफ्तार हो गए हैं और शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी के बाद मरियम नवाज शरीफ साहबा ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसमें उन्होंने बड़ी अहम बातें की हैं और अब ये भी बात जो है वो हर तरफ ज़ेर बहस है कि शहबाज शरीफ के बाद अब मुस्लिम लीग नून का अगला कौन सा रहनुमा गिरफ्तार होगा, अपोजिशन का कौन सा रहनुमा गिरफ्तार होगा और मुस्लिम लीग नून अपोजिशन की दीगर जमातों के साथ मिलकर असम्बलियों से इस्तीफ़े देगी या इस्लामाबाद का घेराव करेगी। आज इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ अली महमूद खान साहब वज़ीर ममलकत बराए पार्लिमानी अमूर और जनाब मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली और साबिक वज़ीर हैं। अली महमूद खान साहब, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि ये इनको नून लीग वालों को भी पहले से ही पता होता है कि हम गिरफ्तार हो जाएंगे और वज़रा को भी पहले से ही पता होता है। तो हमारे शो पे शहबाज शरीफ साहब ने काफ़ी अरसा पहले ही ये दावा कर दिया था, ज़रा सुने उन्होंने क्या कहा था। मैं जानता हूं मुझे वो क्यों गिरफ्तार करना चाहते हैं। वो एक तीर से कई शिकार करना चाहते हैं। वो इसलिए करना चाहते हैं मुझे गिरफ्तार कि मैंने लंदन में जो पाकिस्तान को बदनाम कराने का जो अपना इमरान खान नियाजी और शहजाद अकबर ने मिलकर जो एक घिनौना खेल खेला और डेली मेल में जो एक झूठी स्टोरी लिखवाई और कहा कि डिफिट का मैंने खुदा न खास्ता पैसा खाया और डिफिट की अगले दिन ही छुट्टी थी, तरदीद आ गई बड़ी भरपूर। वो जो मैंने केस किया ये उस केस को मेरे मुकदमे को वहां पर असरअंदाज करने के लिए मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं। और यही बात शहबाज शरीफ साहब ने थोड़े दिन पहले भी की थी। लेकिन शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी के बारे में मुस्लिम लीग नून के एक और रहनुमा ने भी न सिर्फ उनकी पेशीनगोई की बल्कि अपनी भी कर दी। सुने वो कौन है? तो ये किस किस को गिरफ्तार करने लगे? ये मियाँ शहबाज शरीफ साहब का नाम है, शाहद खान अब्बासी साहब, जवेद लतीफ़ साहब और बाकी मैं तो हूँ ही। अच्छा, आप जब भी मेरे प्रोग्राम में आते हैं उसके बाद आप गिरफ्तार हो जाते हैं। वो जैसे कहते हैं ना कि मैं तो हूँ ना। अब मैंने अली महमूद खान साहब आपसे ये पूछना है कि ये शेख रशीद साहब और मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, इन दोनों का वो कौन सा ऐसा कॉमन सोर्स है जो इनको बता देता है कि भाई आप गिरफ्तार होने वाले हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया मीर साहब। सबसे पहली बात तो ये है कि आज उनकी ज़मानत जो है वो कैंसिल हुई जी। तो मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के या प्राइम मिनिस्टर हाउस में तो ज़मानत कैंसिल नहीं हुई थी, एक बहुत मुअज़्ज़ज़ अदालत में हुई थी और उन्हीं अदालत और उसी अदालत से और भी बड़ी मुअज़्ज़ज़ अदालतों से मियाँ साहब को, नवाज शरीफ साहब और शहबाज साहब को दोनों को रिलीफ्स भी मिले हैं। इन्हीं अदालतों से राना साहब को भी रिलीफ्स मिले हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह अदालत को बीच चौराहे बदनाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप और किसी भी ऐसी किसी कोई हिंदुस्तानी किसी फ़ौज या किसी पुलिस के नरगे में नहीं है, अपनी ही इन्वेस्टिगेशन की किसी इदारे ने उनको उसको किया है और अगर वो बेगुनाह हैं तो बाहर आ जाएंगे। पहली बार तो जिस तरह कहते हैं हम नहीं गए। लेकिन मैं उस बात पर ज़रूर बात करना चाहूँगा जो आपने खान साहब की और मरियम साहिबा की आपने बात सुनाई कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की आपने जो उनका कौल सुनाया कि जुल्म की हुकूमत ख़त्म हो जाती है और कुफर की जो है वो नहीं रहती। काफिर की हुकूमत रहती है लेकिन जुल्म की जो है वो नहीं रह सकती। कुफर की रह सकती है, जुल्म की नहीं रह सकती। मैं समझता हूँ हमें से काफिर तो कोई नहीं है, ना किसी को जालिम कहना चाहिए। लेकिन ये फिर देख लें कि हुकूमत किसकी ख़त्म हो गई वक्त से पहले और उस पर हथौड़ा पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का पड़ा। तो मैं किसी पे मैं नहीं जुल्म का फतवा लगा सकता है, जालिम थे इसलिए आपकी हुकूमत ख़त्म हो गई। लेकिन हुकूमत अगर ख़त्म हुई है तो बड़े मियाँ साहब की ख़त्म हुई और एक बहुत बड़े जुर्म में ख़त्म हुई। और जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक़ है, मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ और हुकूमत की भी ये कैबिनेट की भी मुसद्दिक़ा और मुसल्लमा पॉलिसी है कि किसी वो पेशन गोई हमारा काम नहीं है। किसी भी नायब ने अगर किसी को गिरफ्तार करना है, हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती, किसी के लिंक्स हो सकते हैं। जिस तरह शहबाज साहब देखें, रियलिटी
کہ शहबाज साहब बड़े अरसे तक हुकूमतों में रहे हैं, मियाँ साहब भी रहे हैं, रंजा साहब की जमात की कोई 30-35 साल हुकूमत में रहे हैं, लाजमन के ताल्लुकात होंगे। जो शेख रशीद साहब हैं, ये बीन 5-6 टाइम फेडरल मिनिस्टर, उनके भी कोई ताल्लुकात होंगे। हुकूमती सतह पर मैं आपको कह सकता हूँ कि अगर तहरीक इंसाफ के कोई सीनियर आप असद उमर साहब हैं या शाह महमूद कुरैशी साहब हैं या हमारे शफकत महमूद साहब हैं, किसी का आपने कोई ऐसा बयान ना, हम तो खैर ठीक है, उसमें जूनियर्स में आते हैं, किसी का नहीं आपने सुना होगा ऐसा कोई गिरफ्तार हो रहा है, नहीं हो रहा। लेकिन जाहिर है कुछ सियासतदानों का अपना एक तरीक़ाकार होता है, वो हुस्न है। शेख रशीद साहब पाकिस्तान की सियासत का, मैं समझता हूँ आटे में जिस तरह नमक की अहमियत है, तो पाकिस्तानी सियासत में शेख साहब की भी एक अहमियत है, उनका अपना एक स्टाइल है और वो हम सब उसको। चलें, आपने भी शेख साहब को आज नमक करार दे दिया है अहमियत के लिहाज से, अहमियत के लिहाज से। ठीक है राजा साहब, ये जो राना सनाउल्लाह साहब जो आपके पंजाब मुस्लिम लीग के सदर हैं, आजकल तंजीम साजी में बड़े मसरूफ़ हैं, उन्होंने काफ़ी दिन पहले कह दिया था कि शहबाज साहब भी गिरफ्तार हो जाएंगे, फिर मैं भी हो जाऊंगा, फिर शाहिद हक्कान अब्बासी साहब भी हो जाएंगे। कुछ 2-3 नाम उन्होंने नहीं लिए, तो वो कौन से हैं? सर देखिए, आप मैं हामिद साहब आपको बताऊं, बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जब एक फ़ैसला दिया साद रफ़ीक साहब के केस में, तो हम वकील भी हैं, वकीलों में एक बड़ी गुफ्तगू ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने हदायत तो दी कि मेरी जजमेंट, सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है सारे हाई कोर्ट्स में भी भेजी जाए, लेकिन हम कई दफ़ा वकील ये देखते हैं कि उसमें अगर बाइंडिंग चीज़ें आ जाती ऑब्जर्वेशन से हट के, तो कम अज़ कम हाई कोर्ट्स में इस तरह का एक रवाज जो है कि प्री अरेस्ट बेल जो होती है वो खारिज होने के उसके इम्कानात ज़्यादा होते हैं, और ख़ास तौर पर लाहौर हाई कोर्ट में ऐसा जूरिस्प्रूडेंस बहुत देखने में सामने आया है। अभी हाल ही में शाहिद हक्कान अब्बासी साहब के केस के बीच में आपने देखा है कि सिंध हाई कोर्ट ने कैसे ऑब्जर्वेशंस दिए। वो सिंध हाई कोर्ट भी तो एक अदालत है हमारे लिए, नैब के बारे में दिया उन्होंने, नैब के बारे में दिया, और उन्होंने शाहिद हक्कान साहब की जो पूरी हिस्ट्री है उसको भी उन्होंने थोड़ा सा उसके ऊपर भी रोशनी डाली कि शाहिद हक्कान अब्बासी साहब के बोलते हैं, वोकल है, इस तरह की गुफ्तगू हुई है। अब आप देख रहे हैं पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट भी ये बात कर रही है नैब के बारे में, पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स भी ये बात कर रही हैं। हमें क्या, ये नैब एक टूल है इनके हाथ में वफादारियां बदलने का। नैब का ट्रैक रिकॉर्ड निकाल के देख लें, जब ये पहले शुरू में कायम हुई थी तो पीपल्स पार्टी पैट्रियट पहली इसकी पैदावार थी, पहली प्रोडक्शन पीपल्स पार्टी। मेरा सवाल यह है कि और कौन कौन से आपके साथी गिरफ्तार हो सकते हैं? हामिद साहब गिरफ्तार में तो अब हमारे, मैं अगले दिन देखा कि हमारे मुस्लिम लीग नून के तकरीबन 84 जितने भी लोग हैं कौमी असम्बली में, मेरे ख्याल से 60-70 को नैब के नोटिस गए हैं। अच्छा, 60 से 70 लोगों को नैब के नोटिस सिर्फ कौमी असम्बली में गए हैं। अच्छा, और उनको बुला के सिर्फ नैब के दफ्तर के दरबार के बाहर बुलाया जाता है, दरबार के बाहर बैठाया जाता है, और अंदर से हुक्मनामा आता है तो बुलाया जाता है, अगर हुक्मनामा नहीं आता तो सारा दिन इंतजार में बिठा के उनकी मेंटल नर्व ब्रेकिंग जो एक्सरसाइज होती है, जो नर्व ब्रेकिंग एक्सरसाइज जिसमें आपको तोड़ा जाता है, ये मुशर्रफ के दौर में भी हुई है, हमने देखी है। मैंने तो ये वकालत करने का, लेकिन आज जो मरियम नवाज शरीफ साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें उनके लबो लहजे से लग रहा है कि अब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तो जेल में चले गए हैं, अब बयानिया चलेगा तो नवाज शरीफ का चलेगा। देखिए, नवाज शरीफ साहब का बयानिया जो है उसके आगे कोई भी बंदा नहीं खड़ा होता पार्टी में। नवाज शरीफ साहब का बयानिया जो है अल्टीमेट बयानिया वही चलता है। शहबाज शरीफ साहब खुद कह चुके हैं कि मेरे अदारे के साथ ताल्लुकात रहे हैं, पिछले 25 साल से मैं इनसे बातचीत भी कर रहा हूँ, राब्ते में भी हूँ, कल बात हुई है या परसों की टीवी पे भी बात हुई है। लेकिन बात यह है कि जो शहबाज शरीफ साहब की एक सोच है वो उनकी अपनी सोच है, लेकिन अल्टीमेट फैसला वही होता है जो। लेकिन आज राजा साहब, आज मरियम नवाज शरीफ साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने भी मान लिया कि एक राब्ता उनका भी उनके बिहाफ पे भी हुआ। जरा सुने उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा है। उन्होंने जो बात कही वो ये कही कि जुबैर साहब की मुलाकात हुई थी और जुबैर साहब की मुलाकात के अंदर मरियम और नवाज शरीफ की बात हुई थी। तो जाहिर है जब 4 घंटे आप मुलाकात करेंगे, खाना भी खाएंगे, उनको खाना खिलाएंगे भी, और वो मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, तो ये क्या वो मरियम नवाज और नवाज शरीफ पे बात नहीं करेंगे? जाहिर है बात ही ऑलमोस्ट उन्हीं के बारे में होगी। बात ये ऑलमोस्ट उन्हीं के बारे में होगी। हामिद साहब, ये कौन सी नई बात है? ये तो बात पहले ही जुबैर साहब कर चुके हैं। अच्छा, कर चुके। और मैं आपको एक बात बताऊं, ऐसी कई मुलाकातें हाँ, जो मेरे इल्म में भी हैं,
لیکن میں اس فورم پہ اس کا ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھا. زبیر صاحب کی نہیں، آپ کے اور ساتھیوں کی کئی ملاقاتیں ہیں آپ کے اور ساتھیوں کی نا، دیکھیں اور آپ کی بھی، اور دیکھیں آپ کی بھی، دیکھیں نا آپ کی بھی نا. میری کیا ملاقات، میں نہیں یہ کہوں گا کہ میری ملاقات ہے، لیکن تالی دو ہاتھوں سے بجتی ہے. ہاں ٹھیک ہے نا. وہ کہنے نے کہ جدوں اگلی دا بھی دل ہوندا ہے تو منڈا تادی گھر آندا ہے. اس طرح نہیں آتا تنظیم سازی کے لیے، چاہے جو بھی ہو. لیکن بات میں تنظیم سازی کی نہیں کہہ رہا، میں بات کر رہا ہوں ان ملاقاتوں. میں رانا ثناءاللہ صاحب جو تنظیم سازی کر رہے ہیں نا پنجاب میں اس کی بات کر رہا ہوں. آپ کدھر کی بات کدھر لے جاتے ہیں؟ موضوع پہ رہنا آپ ذرا، میں گزارش کروں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر اگلے کو بلایا جاتا تو تب جاتے ہیں. ہاں صحیح بات ہے. اب اگر بلایا جاتا تھا، اب مجھے یہ دیکھیں کیا ہم نے قمر جاوید باجوہ کو آرمی ایکٹ پہ ووٹ نہیں دیا؟ باجوہ صاحب ہمارا ووٹ لے کے نہیں ایکسٹینشن لی. مسلم لیگ نون کا ووٹ ہے نہیں. اگر مسلم لیگ نون کا ووٹ لے کے باجوہ صاحب بیٹھے ہوئے تو کیا ہم باجوہ صاحب سے کوئی مطالبہ نہیں کر سکتے کہ باجوہ صاحب پی ٹی آئی کہ نہیں ہے؟ باجوہ صاحب ہمارے بھی ہیں. اگر ہم یہ بات کریں تو میرے خیال سے تو آپ یہ مان رہے ہیں کہ آپ ان کے پاس جا کے ان سے مطالبے کرتے رہتے بھائی ہیں؟ مطالبے کیا کرتے رہے؟ ہم نے جو ایکسٹینشن میں ان کو ووٹ دے دیا تو یہ تو باجوہ صاحب کو بھی پتہ ہے انہوں نے ہم سے ووٹ لیا ہے. تو آپ نے انکنڈیشنل نہیں دیا؟ سر ہم نے ایکسٹینشن کو ووٹ دیا ہے، ہمیں تو انکنڈیشنل ووٹ دیا ہے. بات ہی ختم کر دی نا علی محمد خان صاحب، انہوں نے تو بات ہی ختم کر دیا ہے. تو اس میں اب میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو مریم نواز شریف صاحبہ ہیں، آج ان کی پریس کانفرنس ہوئی، آپ یہ نہیں سمجھتے کہ شہباز شریف صاحب کے جیل جانے سے نواز شریف کا جو بیانیہ ہے پاکستان میں وہ جیت گیا؟ دیکھیں میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی سیاسی اور حکومتی کرسیوں پہ وہ لوگ بٹھائے جو کرسیوں پہ بڑے ہوں، جن پہ کرسیاں چھوٹی ہوں. بدقسمتی سے قحط الرجال ہے اور کرسیاں بڑی ہیں اور بندے چھوٹے ہیں. ایک طرف تو آپ کی اپنے ہی دھرتی کے جوان سینوں پہ گولیاں کھا رہے ہیں اور دوسری طرف ہم ان کو اس طریقے سے بیچ چوراہے لا کے بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیا ضرورت ہے؟ کون سے ملک میں، ہندوستان میں یا کسی بھی ملک میں، کون سے ملک میں شام کو، اور یہ آپ کا قصور نہیں ہے امیر صاحب یا کسی بھی جرنل، نہ آپ کا ہے، نہ ندیم ملک کا ہے، نہ کاشف عباسی کا ہے، نہ کسی اور اینکر کا ہے. ہم لوگ دن میں جو حرکتیں کرتے ہیں یا آپ نے اسی کو ڈسکس کرنا ہے نا. یعنی کہ دیکھیں اس طریقے اس لیول پہ ہم چلے گئے اپنی سیاست کی بقا کے لیے، آپ کرسی کی محبت میں، کہ آپ نے ایک بندہ بھیجا، آپ پھر ایکسیپٹ کریں. دیکھیں اگر اپنی فوج کے سپہ سالار سے آپ ملیں، کوئی شرم کی بات نہیں، آپ ملیں، جو کوئی ایشوز ہیں ڈسکس کریں. لیکن اگر آپ کوئی پولیٹیکل مینیورنگ کے لیے جانا چاہتے ہیں تو وہ تو اچھی بات نہیں ہے نا. اچھا یہ جو ڈی جی صاحب نے، آئی ایس پی آر صاحب نے جو پھر وہ مجبور ہوئے کہ وہ ایک بات کریں، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، لوگوں نے اس کو نوٹ نہیں کیا. اس میں 4 بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں. نمبر 1 کہ آپ اپنے جو پولیٹیکل ایشوز ہیں اس کو پارلیمنٹ میں حل کریں. نمبر 2 کہ آپ اپنے جو عدالتی کے ابھی شہباز صاحب گرفتار ہوئے ہیں تو ضمانت ایک معزز عدالت نے نہیں دی نا، اسی عدالت نے ریلیف بھی دیا تھا، اس وقت تو بڑی اچھی لگتی تھی. تو انہوں نے یہ کہا کہ آپ عدالت کے مسئلے اپنے وہ عدالتوں میں حل کریں. تیسرا، ڈونٹ ڈریگ یور ملٹری اور اپنا فورسز انٹو پالیٹکس. اور چوتھا کہ یہ انہی کی ریکویسٹ پہ ملاقات ہوئی تھی تو ریکویسٹ بھی آپ کریں، جا کے مریم صاحبہ یا ان کے لیے آپ جو ہے نواز صاحب کے لیے آپ کوئی ریلیف بھی لینے کی کوشش کریں. اور جب آپ کو اس طرح کا جواب ادھر سے ملتا ہے کہ بھئی پولیٹیکل ایشوز ادھر آپ حل کریں، آپ کو اگر کوئی وے آؤٹ نہیں ملتا یا جس کو عرف عام میں ڈیل کہتے ہیں، تو پھر اگلے دن آپ اے پی سی میں آ کے پھر نیلسن منڈیلا بن جاتے ہیں. آپ فیصلہ کریں نا، آپ نے نیلسن منڈیلا بننا ہے یا آپ نے فیڈل کاسٹرو بننا ہے یا آپ نے کیا بننا ہے؟ آپ کے اپنے کارکن حیران ہیں کہ کس کے پیچھے جائیں. ایک آپ کیا سمجھتے ہیں میر صاحب، آپ کے بھی بڑے رابطے ہیں، ڈو یو آنیسٹلی بلیو کہ یہ زبیر صاحب جو ہیں خود سے گئے ہیں اور یہ انہوں نے ریکویسٹ خود سے کی ان کو؟ اور دوسرا، کیا آپ آنیسٹلی اس پہ بلیو کرتے ہیں کہ شہباز صاحب اور نواز صاحب جو ہیں یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ نہیں کھیلتے؟ اچھا یہ مجھے نہیں ویسے پتا، لیکن جو آج مریم نواز شریف صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 2 آپشن ہیں، ہم استعفے بھی دے سکتے ہیں اور ہم لانگ مارچ کی طرف بھی جا سکتے ہیں. یہ دونوں بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں، ذرا سنیں انہوں نے کیا کہا. نون لیگ کے پاس نہ صرف استعفوں کا آپشن ہے بلکہ نون لیگ کے پاس ایک ڈیسائیسو لانگ مارچ کا بھی آپشن ہے. اچھا رنجا صاحب، اگر آپ استعفوں کے آپشن کی طرف جاتے ہیں جیسا کہ فضل الرحمان صاحب بھی چاہتے ہیں، آپ کو یقین ہے کہ پیپلز پارٹی آپ کا ساتھ دے گی؟ حامد صاحب، میں ایک اس سے پہلے مختصر سی بات کرنا چاہوں گا. علی محمد خان صاحب نے جو بات کی کہ یہ وہاں پہ کیوں جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اپنے مسئلے یہاں پہ حل کریں، یہ ان کا فیلئر ہے. پاک بھارت کشیدگی پہ ان کا فیلئر تھا. وزیر اعظم نے کہا میں نے اپوزیشن کے ساتھ نہیں بیٹھنا،
چاہے وہی پاکستان میں اے پی ایس ہوا تھا اور عمران خان نے جو ہمارے ساتھ گفتگو شنید ڈی چوک میں کھڑی کر کے کی تھی، اس کے بعد میاں نواز شریف نے اے پی ایس کے واقعہ کے بعد اے پی سی کال کی، ساری سیاسی جماعتوں کو بلایا، ساری سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھے، وہ سب کچھ سننے کے بعد جو ان کے بارے میں کلمات خان صاحب کے منہ سے ڈی چوک میں نکلے تھے، برداشت کیا نا۔ خان صاحب کا فیلئر ہے یہ، خان صاحب کے فیلئر کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں فوج ایکسپوز ہوتی ہے، کیونکہ ہر جگہ پہ یہ خود اپنی ایگو اور انا کے پہاڑ سے نیچے نہیں اترتے۔ جب بھی انا اور ایگو کے پہاڑ سے نیچے نہیں اتریں گے، بھائی اے پی سی اگر ابھی جی بی پہ بات کرنی تو وزیر اعظم بلائے نا، اے پی سی بلائے، بیٹھے بات کرے کہ بھائی جی بی کے لیے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمارے کیا اپریہنشنز ہیں۔ وزیر اعظم کا اگر ٹیمپرامنٹ یہ ہوگا تو پھر اس کے بعد یہ جو جانا پڑتا ہے، یہ ملاقاتیں ہوتی ہیں، آپ کا فیلئر ہے حضور، اس میں ہمارا کوئی ایسا کام نہیں ہے۔ دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ آپ نے یہ بات کی کہ جو لانگ مارچ ہے اور یہ سارا کچھ ہے، دیکھیے ہم فیٹف کے ایشو میں ساری پارٹیز بڑا کلوزلی ہم نے کام کیا، اور فیٹف میں بھی ان کا فیلئر تھا۔ فیٹف کی لیجسلیشن اگر عمران خان اپوزیشن کو گالی نہ نکالتے اور گالی نکالے بغیر کام کروا لیتے، اور وہ شاہ محمود قریشی، یہ جان بوجھ کے کیا گیا تھا، شاہ محمود قریشی نے اور شبلی فراز نے اس میٹنگ کے منٹس جو کہ اسپیکر ہاؤس میں ہو رہی تھی، جو کہ نیشنل اسمبلی میں ہو رہی تھی، وہ انہوں نے خود چیزیں ریلیز کی تھی، شہزاد اکبر نے وہ خود چیزیں ریلیز کی تھی، وہ 35 پوائنٹ خود لائے گئے تھے صرف اس لیے کہ اسمبلی کا ماحول خراب کیا جائے تاکہ کنسنشل لیجسلیشن نہ ہو سکے۔ اب اس کے بعد تو آپ ان کے ٹریپ میں آگئے؟ دیکھیں ہم نہیں آئے، انہوں نے اس طرف لے جا کے، دیکھیں پھر سیاست سب نے کرنی ہوتی ہے، اور پاکستان کے ایشو پہ کوئی بھی سیاسی جماعت، یقین مانیے عامر صاحب، ہم تو سارے اس عمل میں انوالو تھے، چاہے فروغ نسیم صاحب کو بلا لیں، چاہے فاروق ایچ نائک صاحب کو بلا لیں، ہماری پوری کوشش تھی کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں سے نکلوایا جائے، لیکن جو گالی گلوچ کا ماحول کچھ ایک لوگوں نے، ان کے مشیروں نے بنایا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا ہوا۔ لیکن اب میں آخر میں آتا ہوں، اس لیجسلیشن میں 9 بل ساری سیاسی جماعتوں نے مل جل کے پاس کیے، ایون جے یو آئی ایف بھی، لیکن جب وہ ایک میٹنگ، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں آپ لوگوں کو بڑا دباؤ تھا، آپ نے دباؤ میں کیا۔ دباؤ، میں حامد صاحب میں یہ تو کہہ رہا ہوں، جب ہمیں آفیشلی کہا جاتا ہے، دیکھیں اس بل میں کئی ایسی چیزیں تھیں جو ہم نے ڈیلیٹ کرائی ہیں، اور ان کی ڈیلیشن سے کچھ ادارے، ہمارے عسکری ادارے کے کچھ سربراہ یا کچھ تھے جن کے جو نام نکالے گئے، اگر ہم پہ دباؤ ہوتا تو ہم نام کیوں نکلواتے؟ اب میں نے یہ سوال کیا ہے کہ آپ استعفوں کی طرف جائیں گے یا لانگ مارچ کی طرف جائیں گے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کا دن پاکستان کی جمہوریت میں ایک انتہائی افسوسناک دن ہے کہ ایک لیڈر آف دا اپوزیشن کو، جس کو پتا تھا کہ مجھے دوسری دفعہ گرفتار کیا جائے گا، جس کے مقدمے میں ساری تفتیش مکمل ہو چکی ہے، جس کے مقدمے میں سارا ریفرنس فائل ہو چکا ہے، آپ کو ملزم کو اپنی کسٹڈی میں لے کے کیا انفارمیشن چاہیے جو ملزم آپ کو نہیں دے رہا؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاہ ترین دن ہے، اور اس تاریخ کے بعد میں سمجھتا ہوں آج آصف زرداری صاحب اور فریال تالپور صاحبہ پہ بھی فرد جرم عائد ہو گیا، تو آپ کو لگتا ہے کہ زرداری صاحب بھی گرفتار ہو جائیں گے، فضل الرحمان بھی گرفتار ہو جائیں گے، اور بھی لوگ گرفتار ہو جائیں گے، پھر آپ کی تحریک کیسے چلے گی؟ میں آپ کو سر میں آپ کو ایک بات بتا دوں، چلیں یہ پنجاب کی سیاست، پنجاب میں ہم کافی، آج بھی میرے پاس ایک کیس آیا ہوا تھا، تو میں سندھ میں کوئی بجلی کا معاملہ تھا استحقاق کمیٹی میں، تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ جو ایکسین صاحب ہیں ان کے اوپر لوگ حملہ آور ہوتے تھے۔ آج کل استحقاق کمیٹی کا اجلاس نہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، وہ میں حیران ہو گیا کہ یار یہ پنجاب میں تو کسی کی مجال نہیں ہے کہ ایکسین کی طرف کوئی آنکھ بھی اٹھا کے دیکھ لے اگر وہ قانونی کارروائی کر رہا ہو۔ دوسرے صوبوں کا ماحول اور ہے۔ میں نے آپ کو صرف ایک تھوڑا سا یہ ہنٹ دیا کہ سمجھ آ گئی، اب سمجھ آ گئی کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مولانا صاحب، میں بریک لیتا ہوں جی، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید۔ علی محمد خان صاحب، آپ پارلیمنٹری افیئرز کے وزیر ہیں، یہ بتائیں کہ پارلیمنٹ کا ممبر اگر گرفتار کرنا ہو نیب نے یا پولیس نے، کسی بھی ادارے نے، تو وہ کس کا طریقہ کار کیا ہے، کیسے اس کو گرفتار کیا جاتا ہے؟ انٹیمیٹ کیا جاتا ہے، لیکن اگر کیس آلریڈی عدالت کے اندر ہے اور عدالت نے بیل ریجیکٹ کی ہے تو پھر وہ اختیار ان کے پاس ہے۔ اگر آپ عدالت کے جورسڈکشن میں نہیں ہیں اور کوئی فرسٹ ٹائم کیس میں آپ گرفتاری ہے تو وہ انٹیمیٹ کیا جاتا ہے
स्पीकर साहब को, लेकिन ये चूँकि पुराना केस है, शायद आप इस हवाले से पूछ रहे हैं, मेरे ख्याल में इसमें चूँकि अदालत से बेल रिजेक्ट हुई है तो ऑलरेडी वो ये केस काफ़ी चल भी वैसे चुका है, तो उसमें शायद वो वाली शेख इसमें अच्छा, लागू वो नहीं होती। क्योंकि आपके साथी जो हैं रंजा साहब वो बता रहे थे कि इनकी पार्टी के 84 में से तकरीबन 60 जो MNA हैं उनको नैब के नोटिस आ गए हैं, तो 60 में से फ़र्ज़ करिए अगर 10 भी आने वाले दिनों में गिरफ्तार होते हैं, आपको नहीं लगता बड़ा मुश्किल हो जाएगा कौमी असम्बली को चलाना? देखिए अब क्या कह सकते हैं, अच्छे अच्छे काम करें ताकि नायब आपको नोटिस ना दे। मुझे बताए मैंने कौन सा बुरा मतलब काम मैं किया तो था? नायब का वकील नहीं हूँ, मुझे क्या पता है नहीं, नायब ने मैं क्यों अली नोटिस मोहम्मद दिया। मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, मेरे पे एक आने की भी चीज बता दी मैंने कि मुझे नायब ने बुलाया फजूल, और तो वजह आखिरकार तो होगी मैं तो अगर मैं ये मेरे काला ख्याल में कोट आपकी वकालत अगर जितनी सर मैंने बेहतरीन है, काला उसके कोट ना मुजाहरे पहना देखना होता ना, चाहते थे। मैंने काला कोट ना पहना होता तो मुझे भी उठा के उन्होंने जेल में फेंकना था। ये तो मैं वकील था, मुझे अपने राइट्स और ऑब्लिगेशंस का पता था। अच्छा, अब तो मैं मैंने वो तरीके से सारी चीजें आगे रखी। मैं जरा इनसे बात करूँ ना, अली मोहम्मद खान साहब, ये मैं जो बार बार पूछ रहा हूँ कि अपोजिशन ने कहा हम अक्टूबर में तहरीक शुरू करेंगे, आपने अक्टूबर के शुरू होने से पहले ही शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो उनको नैब ने गिरफ्तार कर लिया। अब अगर इसके बाद भी गिरफ्तारियां होती हैं अपोजिशन के रहनुमाओं की, आपको लगता नहीं है कि इससे कशीदगी बहुत बढ़ेगी, और कशीदगी का बढ़ना जो है वो हमारे लिए अच्छा नहीं है? देखें अब अगर गिरफ्तारी हम करा रहे हैं फिर तो कशीदगी बढ़ेगी, लेकिन गिरफ्तारी अदालत का एक सिस्टम है और नायब के केसेस हैं, तो वो आप मुझे बताएं कि कोई अदालत को कह सकता है कि आप इनकी जो है, क्या आप समझते हैं कि जस्टिस क़य्यूम का ज़माना आज भी मौजूद है, कि आज भी कोई जस्टिस क़य्यूम की तरह कोई कॉल चली जाती है वज़ीर आला पंजाब हाउस से, कोई चली जाती है, सवाल ही नहीं पैदा होता, कोई सोच भी नहीं सकता, कोई सोच भी नहीं सकता कि आप किसी सेशन जज को भी कॉल करें, चाहे जाए कि सुपीरियर कोर्ट्स के ऑनरेबल जजेस को आप कॉल करें। तो ये किस तरह की ये बात कर रहे हैं? मतलब आपको 10 में से 8 केसेस में 7 में रिलीफ मिल जाता है, उस वक्त बड़े खुश होते हैं आप, बड़ा जो है रिलैक्स रहते हैं, आपके खिलाफ कोई जमानत वो रिजेक्ट हो जाए। देखें इसको फिर आप काला दिन करार दे रहे हैं, तो फिर आप कोर्ट्स को कंडेम करें, क्या कर रहे हैं? क्या बेल उसमें कोई जो है नायब की तरफ से इमरान खान साहब एज वकील पेश हुए थे, वो अदालत ने आपकी बेल रिजेक्ट किया है, भाई आप अपना वकील तगड़ा करें या फिर आप अपने अच्छे अच्छे काम करें ताकि आपकी बेल जो है वो रिजेक्ट ना हो। देखें आपने ये तड़ियाँ लगाना भी हमें बंद करें, अगर आपने किसी ने कोई इस्तीफ़ा देना है तो जाके इस्तीफ़ा दे दें, ताकि अगले दिन खान साहब ने कहा मैं इलेक्शन करा दूंगा। दूसरा ये कोई आपने तहरीक चलानी है तो खुदारा चलाएं, वो आपका राइट है, कौन आपको मना कर रहा है? हु इज स्टॉपिंग यू? चलाएं तहरीक। मौलाना साहब आए नहीं थे, आए थे ना मौलाना साहब, तहरीक चलाई थी, किधर हमने रोका, किधर हम उन पे लाठी चार्ज किया, क्या किया था हमने? यही तो लोग पूछते हैं क्यों नहीं रोका। तो इस बार रोकें, क्या करें? नहीं, मैं तो पूछ रहा तो हूँ। मैं इनको कह रहा हूँ ना, मेरी बड़ी बहन है मरियम नवाज साहिबा, आप हमें धमकियां देते हैं, वो पीपल पार्टी वाले भी धमकियां देते हैं। मैं कहता हूँ भाई आपको स्पीकर ऑफिस सिंध असेंबली का पता नहीं मालूम, वो कराची में है, प्लीज चले जाएं उधर, आपने इस्तीफा देना है दे दें यार। अच्छा, हमें ये क्यों डराते ये हैं? बड़ी अहम वो बात कहते हैं है। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। राजा साहब, अगर आप लोग इस्तीफा दे देते हैं तो ये बार बार कह रहे हैं हम बाई इलेक्शन करवा देंगे, तो इनकी तो 2/3 से भी ज्यादा मेजोरिटी हो जाएगी। मैं आपको एक गुजारिश करता चलूँ, ये अभी तक बल्दियाती इलेक्शन तो करा नहीं सकते, देंगे वैसे इस्तीफा कोई नहीं, ये वैसे हामिद साहब बीडी का इलेक्शन नहीं करा सकते। ये इस्लामाबाद में ना, ये मैं कहता हूँ ये इमरान खान साहब का बनी गाला नहीं है, ये वहां पे इलेक्शन करा लें मुस्लिम लीग नून से, इनको पता चल जाएगा। इलेक्शन होना फेयर चाहिए और उसके जो रूल्स ऑफ द गेम है इलेक्शन फेयर होना चाहिए, लेकिन मैं पूछ ये रहा हूँ कि अगर आप बार बार इस्तीफे की धमकी देते हैं, वो कह रहे हैं दो ना फिर इस्तीफा, ताकि वो बाई इलेक्शन करा दें। देखिए हमने ये अगर घोड़ा भी हाजिर है, मैदान भी हाजिर है, देखें कलम भी हाजिर है, ये देखें अभी हम दूर जाने की जरूरत ही नहीं, जीबी का इलेक्शन आ रहा है और जीबी के इलेक्शन जो अब नया मैदान जंग जो सजेगा वो जीबी का इलेक्शन। लेकिन आप लोगों ने गिलगित बल्तिस्तान मीर साहब का, इनसे पूछे ना, इन्होंने इस्तीफा वाकई देना है। सर मैं देखें जी, उससे पहले ये कलम है, बिस्मिल्लाह करें, नेक काम है, एक तो ये कम आपको होना। तो नहीं ना देंगे। मैंने तो अपनी पार्टी की क़यादत को देना है। लेकिन रजा साहब, गिलगित बल्तिस्तान हुआ नहीं, पोलिंग अभी 15 नवंबर को होनी है, तो उसको पहले ही हमने मुतनाज़ा बना दिया है और उसमें से ऐसी ऐसी चीजें निकल आई हैं कि आपको नहीं पता, ये बड़ा सेंसिटिव इशू है और इस पर बड़ा केयरफुली चलना मैं चाहिए। समझता सबसे पहले शेख रशीद साहब से इस्तीफा लेना चाहिए, जिन्होंने मुतनाज़ा बनाया है। नहीं, शेख रशीद ने इसमें क्या किया? शेख रशीद साहब वहाँ पे जो क्या कहते हैं उसको, वो सेल्फ प्रोक्लेम्ड स्पोक्समैन बने हुए थे, सेल्फ प्रोक्लेम्ड स्पोक्समैन। जो ये बातें हैं, मैं यकीन मानिए एज अ नहीं, आज तो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अली अमीन गंडापुर साहब ने, और उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान असम्बली ने एक करारदाद पास की थी कि हमें एक अबूरी तौर पे सूबा बनाया जाए, तो उस पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जो है राजा फ़ारूक हैदर साहब, उन्होंने
ٹویٹ کر دیا ہے کہ جی یہ ایک پری پول ریگنگ شروع ہو گئی ہے. اب آزاد کشمیر اسمبلی کی بھی ریزولوشن ہے کہ گلگت بلتستان از پارٹ آف دی اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر. میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ یہ آپ نے ایک بہت سینسٹیو ایشو کو مس ہینڈل کر دیا. سر ہم یہ کس نے ہینڈل مس ہینڈل؟ سب نے کیا. یہ ہم نے بتایا ملاقات ہوئی ہے، ہم نے تو نہیں مس ہینڈل کیا. یہ یہاں پہ میں کہتا ہوں کہ کہاں کہ ہماری وہ میں تو مجھے ایز اے پیٹریٹ پاکستانی میں اس ایشو کو بیٹھ کے یہاں پہ ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہوں گا، بیکاز میری یہاں کی ریکارڈنگز، میری یہاں کی چیزیں انٹرنیشنلی طور پہ جا کے ہمارے ملک کے مخالف یوز کریں گے، ہماری یہ ڈیبیٹ یوز کریں گے. اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ سب سے پہلے شیخ رشید سے استعفیٰ لینا چاہیے جس نے یہ سارا کام کیا ہے. شیخ رشید شوڈ اسٹیپ ڈاؤن، بیکاز اس نے ایک ہمارے اتنے بڑے کاز کو، اتنی بڑی چیز کو اس نے ڈسپیوٹڈ کیا ہے. یہ چیزیں بتا کے، یہ چیزیں ڈسکس کر کے، کیا یہ اچھا نہیں ہو گیا کہ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ آپ لوگ جو ہیں وہ خاموشی سے گلگت بلتستان پہ پتہ نہیں کیا کرنے والے ہیں؟ دیکھیے میری بات سنیے، جہاں پہ انڈیا پاکستان وہ اپنا کشمیر کو انیکس کر گیا، انہوں نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر لی ہے، انہوں نے وہاں پہ ڈومیسائل کا رائٹ دے دیا ہے، انہوں نے وہاں پہ پراپرٹی بائی کرنے کا رائٹ دے دیا ہے. ہم یہاں پہ جو ہیں، ہم مطلب یہاں پہ بیٹھ کے ہمیں بھی اپنے طریقہ کار کے مطابق چلنا چاہیے نا. ہمارا مخالف جب وہ ایٹمی دھماکے کیے اس نے، تو ہم پہ بھی پریشر ہمیں بھی کرنے پڑے. اچھا اب یہ بڑا اہم معاملہ ہے علی محمد خان صاحب کہ یہ معاملہ جو ہے الیکشن ابھی ہوا نہیں گلگت بلتستان میں، اور ہم نے پہلے ہی اس کو متنازع بنا دیا. میں اس پہ آپ کی بھی رائے لینا چاہتا ہوں وقفے کے بعد. کیپٹل ٹاک میں خوش آمدید. علی محمد خان صاحب، تحریک انصاف، مسلم لیگ نون ایک دوسرے پہ تنقید ضرور کریں. پیپلز پارٹی اور آپ کے درمیان سیاسی اختلافات ہیں، آپ ایک دوسرے پہ ضرور تنقید کریں، لیکن یہ جو معاملات ہیں سینسٹیو ایشوز ہیں، آپ کو پتہ بھی ہے اس کی کیا سینسٹیوٹی ہے، میں اس کی ڈیٹیل میں بھی نہیں جانا چاہتا. یہ آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے ہم نقصان پہنچا رہے ہیں اپنے ملک کو؟ میر صاحب، سیاست ہوتی رہتی ہے اور حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں. کسی کو یاد بھی نہیں ہوگا آج سے 25-30 سال بعد کہ 2020 میں جناب علی 28 ستمبر کس کی حکومت تھی. لیکن پاکستان نے تا قیامت رہنا ہے، کیونکہ ماتھے پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہے. اور کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا. کیوں بنے گا؟ کیونکہ کشمیری چاہتے ہیں. کیونکہ جب وہ فوت ہوتے ہیں تو سفید کفن کی بجائے سبز ہلالی پرچم میں لپٹتے ہیں. برہان مظفر وانی ہو یا نائکو ہو، وہ پاکستان کے جھنڈے میں لپٹنا پسند کرتا ہے قبر کے اندر. اور 70-80 سالہ بزرگ جو ہیں، علی گیلانی صاحب کیا کہتے ہیں، مقبوضہ کشمیر میں سری نگر میں بیٹھ کے ہندوستانی فوج ٹینکوں کے سامنے کھڑے ہو کے کیا کہتے ہیں، ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان ہمارا ہے. تو جب ادھر یہ جذبہ ہے تو پھر ہمیں یہ احتیاط کریں. الیکشن ان چیزوں سے بہت چھوٹی چیز ہے. الیکشن وغیرہ کو ہم سائٹ پہ کریں، ان چیزوں میں بڑی حساسیت کی ضرورت ہے. بہت احتیاط سے اس پہ ہم گفتگو کریں. ہندوستان نے جو مذموم حرکت کی ہے مقبوضہ کشمیر میں، اس کا ہم نے ایک جواب دینا تھا، ایک پولیٹیکل میپ دے کے ہم نے ایک طرح سے جواب دیا. لیکن یہ جو گلگت بلتستان کا ایشو ہے، اس کو گلگت بلتستان کے عوام کی مرضی کے مطابق، ان کی جو ریزولوشنز ہیں اس کے مطابق ہم انشاءاللہ اس کو حل کریں گے. اور اس پہ میں یقین دلانا چاہتا ہوں ان ایشوز پہ انشاءاللہ حکومت، اپوزیشن اور ہماری جو فوج کے جو تھنک ٹینکس ہیں سب انشاءاللہ، اور آزاد کشمیر کی اسمبلی آف کورس وہ فیصلہ کریں گے جو ریاست پاکستان کے لیے ضروری ہے اور جس سے کشمیر کوز مضبوط ہوگا انشاءاللہ. ریاست پاکستان میں ایک آئین ہے، اس کے آئین کے اندر ایک آرٹیکل ہے 257 کشمیر کے متعلق، ریاست جموں و کشمیر کے متعلق. اس کے بارے میں کچھ پتہ ہے آپ کو رجا صاحب؟ وہ کیا کہتا ہے؟ جی وہ پلیبیسائٹ کا جی، تو پلیبیسائٹ تو پوری ریاست میں ہونا ہے. تو اگر آپ ایک صوبہ علیحدہ کر دیں گے، ایک علاقے کو صوبہ بنا دیں گے، تو پلیبیسائٹ کس طرح ہوگا؟ سر وہی تو گزارش کر رہے ہیں. لیکن میں سر بتاؤں، یہ اب دس از این آرگیومنٹ جو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی نہیں. دیکھیں یہ جتنی بھی ریاستیں تھیں نا پاکستان میں، ایکسیشنز جتنی بھی ہوئی ہیں، ان ایکسیشنز کا ڈفرینٹ سٹیٹس ہے. اٹس ناٹ جسٹ کہ آپ ایک ہی سٹیٹس سمجھیں. دیکھیں لیکن یہ جو ریاست ہے جموں اینڈ کشمیر، اس کے اوپر ایک UN ریزولوشن بھی ہے. سر میں گزارش کر رہا ہوں، جو جی بی تھی نا، جی بی میں ہوئی تھی اپرائزنگ. وہ ٹھیک ہے، مجھے ساری ہسٹری کا پتہ ہے. میں آپ کے پہلے فورن منسٹر تھے جو ظفر اللہ خان، انہوں نے UN سیکورٹی کونسل میں جو بیان دیا تھا اس میں انہوں نے کہا تھا گلگت بلتستان از پارٹ آف دی اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر. اب آپ اس سے اختلاف کریں یا نہ کریں، لیکن یہ آپ کی یونائٹڈ نیشنز میں یہ آپ کی پوزیشن ہے. دیکھیے ہماری پوزیشن یونائٹڈ نیشنز میں جو بھی تھی، کیا یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کاؤنسلز میں جو باتیں یونائٹڈ نیشنز نے کی تھیں، یا جو سیکورٹی کاؤنسل اگر ہمیں انصاف دلوانا چاہتی ہے
تو کیا وہ جا کے بھارت جو ظلم کر رہا ہے وہاں پہ کتنے مہینوں کا سال کرنا ہے، اس کو روکنا چاہیے. وہ ناکام ہو چکا ہے. تو پھر آپ کے خیال میں UN سیکورٹی کونسل کی جو ریزولوشن ہے وہ اب دیکھیں اب اس پہ ہمیں کوئی اہمیت نہیں ہے. میں آپ کو گزارش کر رہا ہوں، دیکھیں اس پہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اپوزیشن کی آپ کو میں ایک چیز، انہوں نے ایک بل میپنگ کا بل موو کیا تھا نیشنل اسمبلی میں، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کا نقشہ ایک PTV کے پروگرام میں تھوڑا سا غلطی ہو گئی تھی کسی سے، نقشہ وہ غلط چلا گیا تھا. اس پہ پھر انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کا نقشہ جو ہے وہ ایک ڈٹرمنٹ نقشہ ہے جس کے بیچ میں کشمیر اور یہ سارے ایریاز انہوں نے اس کے بیچ میں ڈیفائن کیے. اس بل کے اوپر اپوزیشن میں سے کسی ایک بندے نے بھی ایک ترمیم نہیں ڈالی. ایک دو ترمیم جرمانہ بڑھانے کے لیے کہ جو غلط نقشہ بنائے گا یا غلط نقشہ لگائے گا اس کو سخت جرمانہ کیجئے، یہ صرف ہم نے ایک ترمیم ڈالی تھی. ہم نے وہ بھی ترمیم واپس لے لی کیونکہ وہ پاکستان کا بل تھا. ہم نہیں سیاست کرنا چاہتے اس ایشو پہ. سر یہ حضور ایک ابھی بھی وزیر دے نا سب کو اونرشپ دے دے، ساری سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کو ساتھ کھڑا کریں اور دیں اونرشپ. جی ہو سکتا ہے ایسے. امیر صاحب آئیڈیلزم کی دنیا میں نہیں رہنا چاہیے. پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں گورنمنٹ ہوتی ہے، اپوزیشن ہوتی ہے، بیچ میں تند و تیز بیان ہوتے ہیں، حکومت کی پالیسی پہ تنقید ہوتی ہے، لیکن ملکی معاملات میں، ریاستی معاملات میں پھر اکٹھے وہ بات بھی ہوتی ہے، ہوتی بھی رہی ہے، آئندہ بھی ہوگی انشاءاللہ. لیکن اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب اور یہ مولانا صاحب سب ایک ٹیبل پہ بیٹھے ہوں گے اور ہنسی خوشی، اس طرح پاسبل نہیں ہے. ہم بات کر رہے ہیں کہ مثلا یہ گلگت بلتستان کا ایشو ہے، گلگت بلتستان اس پہ جو متنازع بیانات دیے جا رہے ہیں ان کا سلسلہ بند میں تو پہلے وہ کہہ چکا ہوں نا. دیکھیں عمران خان صاحب مجھے یاد ہے 2015 میں، دیکھیں چھوٹا سوال ہے، کیا آج آپ کے جو وزیر ہیں علی مین گنڈا پور صاحب، ان کو گلگت بلتستان کی عبوری حکومت کے وزیر کے ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی؟ دیکھیں یہ بڑے حساس ایشوز ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو علی امین صاحب ہیں وہ چونکہ کشمیر افیئرس کے منسٹر ہیں، ان معاملات کو سمجھتے ہیں. میں آپ کو عمران خان صاحب کی ایک بات سنانا چاہتا ہوں کہ 2015 میں پہلی بار میں آزاد کشمیر گیا. ہمارے ISF یوتھ کا ایک کنونشن تھا، جس طرح سب جاتے ہیں، ان کی جماعت کے بھی لیڈرز یہ بھی جاتے ہوں گے. میں نے خان صاحب سے پوچھا کہ جی میں کشمیر کی یوتھ کو کیا میسج دوں، آپ ایک بڑے لیڈر ہیں، کیا کہوں میں، آپ کی کیا بات ہوں. انہوں نے کہا علی ان کو کہنا کہ عمران خان کہتا ہے کہ کشمیر کے فیصلے کشمیر میں ہوں گے، کشمیری اپنا مقدر کا فیصلہ خود کریں گے، کیونکہ ہمیں کشمیر پہ اعتماد ہے کہ کشمیری کے دل میں پاکستان دھڑکتا ہے، گلگتی کے بلتستانی کے دل میں پاکستان دھڑکتا ہے. کیا یہی فارمولہ افغانستان پہ لاگو نہیں ہوتا؟ افغانستان کے فیصلے افغانستان میں ہونے چاہیے، دوحہ میں یا اسلام آباد میں نہیں ہونے چاہیے. دیکھیں خان صاحب نے ہمیشہ یہ بات کی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ میر صاحب دنیا اب اس بات کا پاکستان کو کریڈٹ دیتی ہے کہ پاکستان نے افغانستان کے امن لانے میں ایک فیسلیٹیٹر کا کردار ادا کیا ہے کہ امریکہ اور وہاں کے جو طالبان ہیں یا وہاں کے جو افغانی ہیں ان کے بیچ میں ایک ڈسکشن ہو جائے. پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ امن ہو. ہم یہی ایک ماحول بنا کے ہم نے پھر ادھر بیٹھنا ہے، ہم نے ان کی کسی چیز میں مداخلت نہیں کرنی. افغانی جو ہیں، افغانستان کے جو لیڈرشپ ہے، افغانی کا حق ہے اپنا فیصلہ کرے. پاکستان نے ہمیشہ بڑے بھائی کا کردار ادا کیا. جب روس نے اٹیک کیا ہم نے اپنا سینہ کھولا، ہم نے قربانی دی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو عمران خان صاحب کی ہماری حکومت کی پالیسی ہے وہ یہی ہے کہ افغانی اپنے مسئلے خود حل کریں، ہم جتنا ہو سکے امن لانے میں اپنا کردار ادا کریں. اس لیے کہا کہ وہ APC PDM کی جو APC تھی اس میں آپ نے کہا کہ جی افغان پالیسی ناکام ہو چکی ہے، اس لیے میں نے یہ بات کی. تو اب ایسے میرا ٹائم ختم ہو گیا ہے. میں صرف ایک مختصر بات کروں گا کہ دیکھیں ابھی بھی وقت ہے، وزیر اعظم کو ایک قدم آگے بڑھنا چاہیے اور خود سیاسی جتنی بھی جماعتیں ہیں، قائدین، ان سے رابطہ کر کے اس ایشو پہ اگر چاہتے ہیں. آپ شہباز شریف صاحب کی رہائی کی بات نہیں کر رہے، آپ کہہ رہے ہیں گلگت بلتستان کے معاملے پہ، جہاں پہ پاکستان کی بات ہے نا حامد صاحب، وہاں پہ ہم پاکستان ہے تو ہم ہیں. بس ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی. بہت شکریہ رنجا صاحب، بہت شکریہ علی محمد خان صاحب. آخر میں صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو چاہیے کہ یہ جو گلگت بلتستان جیسا ایک اہم ایشو ہے اس پر تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لیا جائے اور سب کے سامنے لیا جائے، بند کمرے میں نہیں، پوری قوم کے سامنے. تو یہ عمران خان صاحب کی بطور وزیر اعظم ایک ذمہ داری بھی بنتی ہے، کیونکہ یہ ایشو ایسا ہے کہ اگر آپ نے اس کو مس ہینڈل کیا تو اس کا نقصان صرف آپ اور ہم نہیں بلکہ ہماری آنے والی آئندہ نسلیں جو ہیں وہ بھی اس کا نقصان اٹھائیں گی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.